بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق اجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأولين والآخرين وخاتم النبيين الذي سمي في الآفاق بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الهداة المهديين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أرأيت العرش فهو مكتوب إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة أنا حسين مني وأنا من الحسين أحب الله من أحب حسينا عزاداران سيد الشهداء پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علامت ایمان اور محبت خدا کی شناخت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا احب اللہ من احب حسینا، خدا اس دل سے محبت کرتا ہے جس دن دل میں محبت حسین ابن علی ہے، جس سینے میں حسین کی محبت ہے، جس سینے میں حسین کی عظمت ہے، جس سینے میں عزاداری سید الشہداء ہے، جس سینے میں کشتی حسین چلتی ہے، وہ سینہ اللہ کے لیے محبوب ہے، محبوب خدا ہے. آج عاشورا کے دن وہ کون سی چیز ہے جس نے آپ کو گھروں سے نکال کر یہاں تک لیا؟ نہ گرمی کا پرواہ ہے، نہ تھکاوٹ کی پرواہ ہے، نہ نیند کی پرواہ. وہ حسین کی کشتی ہے جو آپ کو بلا رہے ہیں. یہ امام بارگاہ کشتی حسین ہے، یہ علم کشتی حسین ہے، یہ آنسو کشتی حسین ہے، یہ سیاہ پرچم کشتی حسین ہے. فرق ہے دنیا کی کشتیوں میں اور حسین کی کشتی میں. آپ کی کشتی دریا میں چلتی ہے، سمندر میں چلتی ہے، حسین کی کشتی عزاداروں کے آنسو پہ چلتی ہے. امام حسین کی کشتی کے لیے آپ کے آنسو کی ضرورت ہے. کشتی حسین، خدا کی قسم، آج کی عبادت، آج کی ریاضت، آج کی تمام تر جو ہے اللہ کی قربت کا راستہ ماتم حسین ہے. ماتم حسین اور عزاداری سید الشہداء کی قیمت ہے. قرآن مجید میں اگر عزاداری نہ ہوتی تو ہم عزاداری نہ کرتے. اگر کوئی نبی یو یا اگر کوئی نبی نہ روتے تو آج ہم بھی نہ روتے. پورے قرآن سورہ قصص کا مطالعہ کرے، آدم اور حوا روئے تو ہمیں بھی رونا ہے. نوح روئے، ابراہیم روئے، اسماعیل
اسماعیل روئے، رونا بدعت نہیں ہے، رونا نبیوں کی سنت ہے، ماتم بدعت نہیں ہے، ماتم یعقوب نے یوسف پر 12 سال ماتم کیا، یعقوب یوسف پر ماتم کر سکتے ہیں، محمد کے نواسوں پر ماتم نہیں کر سکتے، فاطمہ کے لال پر ماتم نہیں کر سکتے، زہرائے مرثیہ کے بیٹوں پر ماتم، یعقوب نے یوسف پر ماتم کیا، یہ تابوت، یہ ذوالجناح، یہ عالم سب کے سب خدا کی شاعر ہے، شاعر اللہ ہے، اللہ کی نشانی ہے، زمزم و صفا و مروہ جب اللہ کی نشانی ہے تو فاطمہ کے فرزندوں کی جو علامتیں ہیں وہ اللہ کی نشانی ہے، کشتی نوح سے محبت ہے یا نہیں؟ اگر روس میں نیو کی کشتی کا ایک ٹکڑا ملے تو پتہ نہیں لوگ کتنے تبرک کرتے ہیں، نو کی کشتی کا ایک ٹکڑا ملا ہے، کعبے کے غلاف کا کوئی حصہ ملے، ایک ذرہ کعبے کے غلاف کا لا کر شیشے میں سجاتے ہیں، کعبے کے غلاف تبرک، عیسیٰ کی چادر تبرک، موسیٰ کی عصا تبرک، اور تحمل الملائکہ قرآن مجید کی سورہ بقرہ کی 229 آئے میں خدا فرماتا ہے تحملہ الملائکہ، موسیٰ کی ماں نے جو تابوت بنایا فرشتے اس کو اٹھا کے لاتے ہیں، جب حضرت موسیٰ کی ماں کی تابوت تحملہ الملائکہ فرشتے اٹھاتے ہیں، پھر قرآن کہتا ہے ان فی ذلک لآیت للمؤمنین، ایمان والوں کے لیے اس طرح کی چیزوں میں نشانی ہے، وہ بھی لکڑی کا ہے، موسیٰ کی ماں نے جو تابوت بنایا صندوق کس چیز کی تھی؟ لکڑی کی، اس پر جو ہے 750 سال نبیوں کے نشانے کے طور پر، جو بھی کہتا تھا میں نبی ہوں، بنی اسرائیل کہتے تابوت سکینہ لاؤ، وہ تابوت سکینہ، بس مسئلہ کس میں ہے؟ مسئلہ ایک علمی نقطے میں ہے، وہ کیا ہے؟ اذا تغایرت النسبت تغایرت الحکم، جب نسبت میں تبدیلی آتی ہے حکم میں تبدیل آتا ہے، اگر وہ صندوق موسیٰ کی ماں نے موسیٰ کے لیے بنائی نبوت کے ساتھ جب منسوب ہوا تو وہ صاحب تابوت سکینہ بنا، عصائے موسیٰ، موسیٰ نے جب اس سے فائدہ اٹھایا تو وہ معجزہ بن گیا، چادر عیسیٰ سے بیماروں کو شفا ملا، تو تابوت حسین سے بھی وہی نسبت ہے جو موسیٰ کی عصا سے نسبت ہے، نسبت بھی وہی ہے، ہم آزادری اس طرح کرتے جس طرح امام کرتے ہیں، آج عاشورہ کے دن جس طرح امام سجاد نے ماتم کیا، جس طرح امام زمان ماتم کرتے ہیں اسی طرح سے ہم ماتم کرتے ہیں، ہمارا ماتم کا سلسلہ بھی غدیر سے مربوط ہے، ہمارا ماتم کا سلسلہ بھی کربلا سے جا ملتا ہے، خدا کی قسم امام سجاد علیہ السلام 40 سال تک سیاہ کپڑے میں ملبوس اور آنکھوں سے آنسو جاری، جب بھی کوئی خوبصورت جوان ملتا تھا امام رکھتے تھے، فرماتے تھے ہائے میرا اکبر، ہائے میرا قاسم، امام نے اس طرح سے آزاداری کو جاری کیا، جب بھی پانی نظر آتا تھا امام پہلے پانی نہیں پیتے تھے، فرماتے ہائے میرا اسود، ہائے سکینہ رقیہ، 40 سال تک خون کے آنسو بہا کر اس آزاداری کو ہم تک پہنچا، آیت اللہ صادقی، میں نے دبئی میں ان سے پوچھا، ابھی وہ دنیا سے چلے گئے، کہ کیا یہ آیت اللہ حکیم سے، انہوں نے روایت نقل کی ہے کہ ہندوستان کے بہت سارے علماء مرجع نجف میں آیت اللہ حکیم کے پاس پہنچے اور ان سے کہا کیا یہ روایت صحیح ہے کہ امام سجاد 40 برس تک خون کے آنسو بہاتے رہے،
کہہ رہے ہو ایسے ہی کہ خون کے آنسو بہاتے تھے؟ تو آیت اللہ حکیم نے جیب سے سفید رومال نکالا، کہا اے عالم دین، وہ تو سید سجاد ہے جن کے آنکھوں کے سامنے 18 جوانان بنی ہاشم خاک و خون میں غلطان ہوئے، میں تو 1400 سال بعد بھی جب بھی علی کی بیٹی کی اسارت کو یاد کرتا ہوں خون کے آنسو بہاتا ہوں. سفید رومال نکالا اور خون کے آنسو بہائے. اب بھی 1400 سال گزرے، کوئی کم مسائل نہیں ہے. یہ آزاداری ہم تک کیسے پہنچی ہے؟ یہ آزاداری ہم تک سید سجاد نے پہنچائے ہیں. یہ آزاداری ہم تک علی کی بیٹی زینب نے. یہ ماتم سنت زینبیہ ہے. یہ آزاداری سنت علی کی بیٹی کی سنت ہے. شام کو فتح زینب نے کیا، کوفے کو فتح سیدہ نے کیا. یزید تو یہ سوچ رہا تھا نا کہ کربلا میں میڈیا پہ اس نے پابندی لگایا تھا. وہ یہ سوچ رہا تھا 30,000 کے لشکر نے بختر کو مارا ہے، کربلا کا قصہ کربلا کی صحرا میں ختم ہو جائے گا. یزید نے یہ سوچا تھا اکبر کے سینے پہ جو درشی لگی ہے وہ دنیا والوں کو پتہ نہیں چلے گا. یزید نے یہ سوچا تھا اصغر کے گلے میں جو ہرمولہ کا تیر پیوست ہوا ہے وہ دنیا کو پتہ نہیں چلے گا. یزید نے جو کچھ کرنا کیا تھا، ظلم کیا تھا، لیکن یزید کو پتہ نہیں تھا کربلا کے شہداء کا وارث علی کی بیٹی زینب ہے، سیدہ ہے. سیدہ سلام ہو سیدہ کی عظمت پر، سلام ہو سیدہ کی بصیرت پر، سلام و سیدہ کی قیادت پر، سلام و سیدہ کی حلم پر، صبر پر، تقویٰ پر، بصیرت پر، شجاعت پر. امام سجاد فرماتے خدا کی قسم میں دیکھ رہا تھا عاشورا سے لے کے دربار تک، دربار سے لے کے چہلم تک سیدہ نے وہ قیادت جس طرح علی قیادت کرتے ہیں زینب نے قیادت کیا. علی کی بیٹی کو سلام. یہ معمولی مسئلہ تھا، کنٹرول کیا کربلا کو. یعنی کی بیٹی زینب ہے جس نے حسین زندہ باد کا نعرہ لگایا اور یزید مردہ باد کا نعرہ لگایا. سلام و سیدہ نے شہداء کے وارث میں طاقت ہونی چاہیے، طاقت. شہراء کے وارث میں بصیرت ہونی چاہیے. شہداء کے وارث میں علم ہونا چاہیے. شہداء کے وارث نہ جھکنے والا ہو نہ بکنے والا ہو تو خون شہداء سے رام آئے، انقلاب آئے. علی کی بیٹی، میڈیا پر یزید نے پابندی لگایا، کربلا میں کسی کو لکھنے کی جرات نہیں تھی، تو یہ آزاداری ہم تک کیسے پہنچی؟ یہ آزاداری اگر میڈیا پر پابندی تھا اور 250 سال تک تاریخ پر لکھنا جرم تھا تو یہ ماتم ہم تک کیسے پہنچے؟ یہ سلام ہو علی کی بیٹی زینب پر، سلام ہو حسین کے غریب بیٹا امام زین العابدین پر، سلام ہو سیدہ کی شجاعت، کردار، رہبری، قیادت، بصیرت پر. سیدہ کوئی معمولی ہستی نہیں تھی، سیدہ عالمہ غیر معلمہ تھا. امام سجاد نے یہ سند دیا ہے میری پھوپھی آپ بھی معصومہ ہے ثانی زہرا. آج عاشورا کو ہم تک کس نے پہنچایا؟ علی کی بیٹی زینب نے، بڑا خطرناک قیادت کی زینب نے. اگر وہ پورا چہلم نہ ہوتا نا عاشورا کے یہ چند گھنٹے جو سیدہ نے قیادت کی، جو زینب نے قیادت کی، کبھی جلے ہوئے خیموں میں اہل بیت کو جمع کرتی ہے، کبھی اہل بیت کو باہر پراکندہ ہونے کا حکم دیتی ہے، کبھی سجاد کی خبر کے لیے جاتی ہے، تو کبھی تر زینب یا حسینہ، حسینہ کے آواز بلند کرنے زینب تلے زینب جدے. جو ابھی کربلا گئے ان کو معلوم ہوگا خیمہ سے تلے زینبیہ تقریباً 500-600 میٹر ہے، 500-600 میٹر سے زیادہ ہے. کہتے ہیں بعض روایت کے مطابق 15 دفعہ سیدہ قتل گاہ مقتل گئی اور 15 دفعہ خیمہ گاہ واپس آئی. اور اگر علی اکبر کے بدن پر سیدہ گئی ہے تو یہ تو تقریباً 2 کلومیٹر ہے، 1.5 کلومیٹر ہے. یہی وجہ ہے سیدہ نے آزاداری کو قائم رکھا، ایک خطبہ مدینہ میں دیا،
ایک خطبہ کوفہ میں دیا، کوفے کی خطبہ کے دبدبہ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے، علی کا صحابی تھا، نابینا صحابی جو قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، اچانک علی کی خطبے کی آواز ان کے کانوں تک ٹکرائی، کہا غلام کو بلا کر، کہا غلام ادھر تو آئے، 35 برس پہلے میں نے ممبر ثانوی سے علی کا خطبہ سنا ہے، آج علی کے خطبے کی آواز آ رہی ہے تو قیامت آئی ہے، یا علی کھڑے نجف سوڑ کر آ کر خطبہ دے رہے ہیں۔ غلام گئے واپس آیا، کہا مولا نہ علی آئے ہے نہ قیامت آئی ہے، علی کی بیٹی زینب خطبہ دے رہی ہے، فصاحت میں علی، بلاغت میں علی، شجاعت میں علی، انداز میں علی، گفتگو علی کی، حیبت علی کی، رام علی کا، حیدر کرار کی بیٹی نے خطبہ دی۔ اس طرح آزاداری کو بازار کوفہ میں اہم کیا، پھر دربار میں آزاداری کو لے گئی، علی کی بیٹی نے یزید کے دربار میں آزاداری کی، یزید نے بڑی کوشش کی کہ بات کرے، سیدہ نے بات نہیں کی، اور یزید بار بار تان کرتا رہا، لیکن علی کی بیٹی نے کوئی جواب نہیں دیا، لیکن یزید کو پتا تھا زینب کی کمزوری حسین ہے، قریب کربلا ہے۔ ایک دفعہ یزید نے سر حسین کو سونے کے برتن سے نکالا، ہاتھ میں چھڑی تھی، واہ غربتا، دندان حسین پہ اشارہ کرنا تھا، سیدہ دربار میں کھڑی ہو گئی، یزید رک جا، اس دندان پر چھڑی نہ مارا جس کو رسول اللہ نے چوما ہے، اس دندان پر چھڑی نہ مارو احمد مصطفیٰ نے چوما ہے، یہ وہ دندان ہے جسے علی و فاطمہ نے چوما ہے۔ عزاداری قائم کی، سیدہ نے کس طرح اس عزاداری کو ہم تک پہنچائی، سلام ہو سیدہ، سیدہ کی جرات پر 40 سال علی کی بیٹی روتی رہی، امام سجاد روتے رہے، اور ابھی میں مصائب نہیں پڑھ رہا، ابھی میں سیدہ کی جرات، سیدہ نے کس طرح مینجمنٹ کیا، کس طرح سے مدیریت کی، بچوں کی الگ ذمہ داری تھی، پتہ ہے کربلا میں بچوں کا کیا کردار رکھا ہے، علی اصغر کے بعد بھی بچوں کا جو کردار رہا ہے نا، یزید نے شیبر سے پوچھا کربلا سے شام تک تو نے کوئی عجب چیز دیکھا ہو، کیا تم نے دیکھا، کہا میں نے سب سے تعجب حسین کے بچوں کو دیکھا، کہا کیوں، کہا جتنا مارنا تھا ہم نے مارا، جتنا تازیانہ ظلم کر رہا تھا ظلم کیا، لیکن حسین کے بچے ہمارے سامنے ٹوٹے نہیں ہمارے سامنے جھکے نہیں، ان کو پتا تھا میں ملعون میرے سامنے ڈٹ کے بیٹھتا تھا، اپنی ساری باتیں سیدہ زینب کے پاس بتاتی تھی، ہمارے پاس نہیں بتاتا تھا، کبھی وہ ٹوٹے نہیں، جو ظلم ہم تھک گیا حسین کے بچوں کے صبر کا پیمانہ لبری سے، حسین کے بچوں نے اتنا صبر کیا، آزاداری ہم تک کیسے پہنچی ہے، امام سجاد نے 40 سال تک کوئی خوبصورت جوان ملتا تو پہلے اکبر پر ماتم کرتے، اگر کوئی چلتا ہوا نہر دیکھے، کوئی جاری نہر دیکھے، پہلے کہتے تھے ہائے غریب کربلا، ہائے مظلوم کربلا۔ جب بنی اسد والے نے آئے دفن کرنے کے لیے، ایک ایک نقطے کو امام سجاد نے فراموش نہیں کیا، ایک ایک لحظے کو امام سجاد نے ضبط کیا، علی کی بیٹی نے اس کی نگہداری کی، بنی سجا بنی اسد والے انشاءاللہ کل یا پرسو مسائل پڑھوں گا، یہ نقطہ بیان کر رہا ہے، آخر میں جب دفن کیا تو کہا ہے بنی اسد والوں تھوڑا القمے سے پانی تو لے گیا، قبر حسین پہ پانی چھڑکاؤں گا، اور رسم بن گیا بھی قبر پہ پانی چھڑکانا، اور قبر حسین پہ پانی چھڑکانے کے بعد اپنے زیارت کی انگلی سے ایک جملہ لکھا، بنی اسد والے ماتم کرتے رہے، کہا بنی اسد والوں دیکھو میں کیا لکھ رہا ہوں، ہذا قبر الذی عطش قتل عطشانا، یہ اس غریب حسین کا قبر ہے جسے پیاسا مارا گیا۔ واہ
واہ مصیبت، کس طرح اس آزاداری کو ہم تک پہنچایا؟ 40 برس تک مدینے میں روتے رہے، جب کوئی قصائی کے پاس جاتے تھے تو امام پوچھتے تھے، اے قصائی کیا تو نے جانور کو پانی پلا کے ذبح کیا یا پانی نہیں پلایا؟ تو قصائی کہتا تھا، ابن رسول اللہ یہ شریعت محمدی ہے، پہلے جانور کو پانی پلاتا ہے، پھر کھانا کھلاتا ہے، پھر تھوڑی دیر بعد ذبح کرتا ہے، اس وقت امامہ اتار کے فرماتے تھے، وہ غربتا کیا میرا غریب بابا مسلمان نہیں تھے، وہ تو فاطمہ کا لال تھا، 3 دن کا پیاسا حسین زینۃ الجنہ سے جب گرے، کوئی حسین پر نیزہ، کوئی تلوار، کوئی تیر، کوئی مٹی، 5 منٹ تک مظلوم کربلا کے جسم نہ سلجھنا پہ تھا نہ خاک کے کربلا پہ، شام و کوفہ کے تیروں نحسوں میں۔ اللہ اکبر، علی کی بیٹی نے اور سید سجاد نے بڑی مدیریت کے ساتھ اس آزاداری کو زندہ رکھا، اس لیے نہ بنی امیہ مٹا سکے نہ بنی عباس مٹا سکے، آج شاگردیس تک یہ جو مجلس جاری ہے آج تک، اور انشاءاللہ تا امام عالیہ تک یہ آزاداری جاری رہے گی، تو کوئی نہیں مٹا سکے گا، کوئی نہیں روک سکے گی۔ سیدہ 40 دن سال تک مدینہ میں ماتم کرتی رہی، 40 دن گزر گیا، گزرنے کے بعد حضرت عبداللہ لاٹھی کے سہارے آئے امام سجاد کے پاس، یہ اپنا رسول اللہ کربلا میں میرا بھی تو حصہ ہے، ہائے میرے دو جوان بھی کربلا میں مارے گئے، ہائے میرا لخت جگر بھی کربلا میں قربان ہوا، علی کی بیٹی 40 دن سے میرے گھر نہیں آئی ہے ایک مجلس پڑھنے کے لیے، آج میں ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں میرے گھر میں ایک مجلس پڑھے، زینب میں نے مدینہ کی خواتین کو بلایا ہے ماتم کرنے کے لیے، گریا کرنے کے لیے۔ امام سجاد علی کی بیٹی کے پاس گئے، کہا اے فائے پیم پوفی اممہ، اے پوفی اممہ سر عبداللہ کے گھر جائے، کیوں عبداللہ بیمار ہے، اس کی خواہش ہے ایک مجلس پڑھے۔ سیدہ نے کہا لبے کے زمانے کے امام، سیدہ کچھ خواتین کے ساتھ عبداللہ کے گھر گئی تو کیا دیکھا؟ ممبر نصب ہے، سیاہ کپڑے دیواروں میں آویزان کیا ہے، اور سیدہ زاکرہ بن کر ممبر پر گئی، مجلس پڑھی، جب مجلس ختم ہوئی نا تو عبداللہ آئے لاٹھی کے سہارے، اے علی کی بیٹی دو خبریں کربلا سے آئی ہے، مجھے یقین اور وہ خبریں کیا ہے؟ علی کی بیٹی نے کہا کیا خبر آئی ہے؟ ایک تو خبر یہ آئی ہے کہ میرے غریب جوان کے لاش جب آپ کے قریب لایا گیا تو آپ روئے کیوں نہیں، ماتم کیوں نہیں کیا؟ ہائے میرا جوان، ہائے میرے بیٹے، آپ ماتم نہیں کیوں؟ کیا یہ خبر صحیح ہے؟ سنا آپ خیمے میں چلے گئے اور آپ نے میرے بچوں پہ ماتم نہیں کیا؟ سیدہ نے فرمایا یہ خبر صحیح ہے عبداللہ، میں کربلا بچوں پہ ماتم کرنے نہیں گئی، میں حسین کو اور اگر میں روتی تو حسین کا چہرہ متغیر ہو جاتا، اگر میں ماتم کرتا تو حسین روتے، حسین کو رلانا مقصد نہیں تھا، میں حسین کو حوصلہ دینے گیا تھا۔ اللہ اکبر، پھر عبداللہ نے کہا اگر میرے بیٹوں پہ نہیں روئے اور میرے بیٹوں میں آپ نے ماتم نہیں کی، آزاداری نہیں کی، آپ خیمے گئے تو مجھے بتا ایک اور خبر ملی ہے، وہ خبر کیا ہے؟ ہائے زینب مجھ تک یہ خبر ملی ہے، جب علی اکبر گھوڑے سے گرے، کافی خیمہ گاہ سے فاصلہ تھا لیکن سنا آپ اکبر کے لاش پہ گئی ہے ماتم کیا، یہ سننا تھا سیدہ ممبر سے گر گئی، کہا عبداللہ کاش کربلا ہوتے وہ منظر دیکھتا جب شبیہ پیغمبر گھوڑے سے گرے، میں دیکھ رہی تھی کبھی حسین دائیں گر رہے کبھی بائیں گر رہے، حسین کبھی دائیں بائیں گر رہے، میں نے دیکھا میرے بھیا حسین کی بینائی ختم ہو گئی، اگر میں نہ جاتی روح حسین جدا ہو جاتے۔ اللہ اکبر، بس ایک دو جملہ میں صاحب کا،
آج آج اس یہ وقت یہ وہ وقت ہے کہ حسین اکبر سے جدا ہو گئے، حسین قاسم سے جدا ہو گئے، حسین اصحاب انصار سے جدا ہو گئے۔ میرے مولا امام زمان معاف فرمائے، یہ وہ وقت ہے کبھی حسین خیمہ گاہ ودا کرنے جاتے ہیں، کبھی حل من ناصری انصرنا۔ وقت زوال کے وقت تقریباً اس سے گھنٹہ پہلے حسین ذوالجناح پر سوار ہے، میدان کربلا کی طرف روانہ ہوا ہے۔ کبھی میمنہ پر حملہ، کبھی میسرہ پر حملہ، کبھی قلب دشمن پر حملہ۔ اے کوفہ والو، اگرچہ میری کمر ٹوٹی ہوئی ہے، میری آنکھوں کی بینائی ختم ہے، لیکن جو ذوالفقار میرے ہاتھ میں ہے، یہ ہے علی میں علی کا بیٹا ہوں۔ اتنا جنگ کیا، ایک سیکنڈ کے لیے مولا آرام کر رہے تھے، اچانک ایک پتھر مولا کے پیشانی میں آ گرا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مولا نے آبا کے کنارے کو اٹھایا، خون صاف کر رہے تھے، شاید حرملہ ملعون نے حسین کے سینے کو دیکھ لیا۔ ایک تیر حسین کے سینے کی طرف پیوست ہونا تھا، اب حسین زین ذوالجناح پر سجدہ کیا۔ رزن بقضائہ و تسلیما لامرہ، لا معبود سوا۔ ذوالجناح میں کیا کروں؟ ذوالجناح نے کہا، مولا اپنے ہاتھوں کو میرے گردن میں ڈالے، میں گراؤں گا نہیں، میں آرام سے زمین کربلا کا حوالہ کر دوں گا۔ ذوالجناح نے کربلا کی زمین سے کہے، زمین یہ فاطمہ کا لال ہے، اب میری ذمہ داری ختم، اب تمہاری ذمہ داری ہے۔ جب حسین مقتل میں سو گئے تو ذوالجناح سے جملہ فرمایا، ذوالجناح آؤ میرے قریب آؤ، میرے سینے سے اپنے چہرے کو خون سے رنگین کرو اور جاؤ خیمہ گاہ میں میری شہادت کی خبر دے دو۔ ذوالجناح نے اپنا چہرہ خون حسین میں رنگین کیا، واہ غربتا۔ اب ذوالجناح چیختا ہوا جب خیمہ گاہ پہنچا، اہل حرم باہر نکلے، سب سوچ رہے تھے حسین آ گئے، اچانک کیا دیکھا، امامت کا سورج غروب ہو چکا ہے اور ذوالجناح خون سے رنگین ہے۔ کسی نے ذوالجناح کے پاؤں کو پکڑا، کسی نے ذوالجناح کے گردن کو پکڑا، کسی نے ذوالجناح کے لگام کو پکڑا، کسی نے کہا ذوالجناح میرا بابا کہا ہے، کسی نے کہا ذوالجناح میرا امام کہا ہے، لیکن سکینہ نے ایک جملہ کہا، ذوالجناح مجھے پتا ہے میرے باپ شہید ہو گئے، مجھے بتاؤ، پانی پلا کے مارا۔